जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. UrduHaiIskaNaam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehno mein zinda rahe. Isi liye UrduHaiIskaNaam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aayye sunte hai aaj ki ghazal, janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. UrduHaiIskaNaam.com par peshe khidmat hai. جناب ستیش شکلا رقیب صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے غزل پریشاں ہے میرا دل میری آنکھیں بھی ہیں نم پریشاں ہے میرا دل میری آنکھیں بھی ہیں نم کچھ کچھ اثر انداز مجھ پر ہو رہا ہے تیرا غم کچھ کچھ اثر انداز مجھ پر ہو رہا ہے تیرا غم کچھ کچھ وہ ارماں اب تو نکلیں گے رہے جو مدتوں دل میں وہ ارما اب تو نکلیں گے رہے جو مدتوں دل میں خدا کے فضل سے چلنے لگا میرا قلم کچھ کچھ خدا کے فضل سے چلنے لگا میرا قلم کچھ کچھ خبر سن کر میرے آنے کی سکھیوں سے وہ کہتی ہے خبر سن کر میرے آنے کی سکھیوں سے وہ کہتی ہے خوشی سے دل دھڑکتا ہے محبت کی قسم کچھ کچھ خوشی سے دل دھڑکتا ہے محبت کی قسم کچھ کچھ ضروری تو نہیں ہے خواہشیں سب دل کی پوری ہوں ضروری تو نہیں ہے خواہشیں سب دل کی پوری ہوں مگر ممکن ہے گر شامل خدا کا ہو کرم کچھ کچھ مگر ممکن ہے گر شامل خدا کا ہو کرم کچھ کچھ زمین پر پاؤں رکھتے بھی کبھی دیکھا نہیں جن کو زمین پر پاؤں رکھتے بھی کبھی دیکھا نہیں جن کو زمین پر پاؤں رکھتے بھی کبھی دیکھا نہیں جن کو جو چلنے کی سعی کی تو ہیں لرزیدہ قدم کچھ کچھ زمین پر پاؤں رکھتے بھی کبھی دیکھا نہیں جن کو جو چلنے کی سعی کی تو ہیں لرزیدہ قدم کچھ کچھ قریب اپنے جو آئے گا وہ چاہے ہو رقیب اپنا قریب اپنے جو آئے گا وہ چاہے ہو رقیب اپنا مگر رکھیں گے ہم اس کی محبت کا بھرم کچھ کچھ پریشاں ہے میرا دل میری آنکھیں بھی ہیں نم کچھ کچھ اثر انداز مجھ پر ہو رہا ہے تیرا غم کچھ کچھ غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اس غزل کے شاعر ہیں جناب ستیش شکلا رقیب اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو کرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام